أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. النبي أكرم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا یہ تین چیزیں بدبختی کی علامت ہیں. ایک ہے آنکھوں میں آنسوں کا نہ ہونا بدبختی کی علامت، اور دوسرے دل کا سخت ہو جانا، اور تیسرے طولے عمل لمبی لمبی آرزوئیں کرنا، اور چوتھے دنیا کے حرص. یہ چار چیزوں میں اگر آدمی گرفتار ہو جائے تو انتہائی بدبخت. ہم نے اس قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ پورا ہوا کہ ہم نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی اور یہ کتاب ہمیشہ محفوظ رہے گی. قیامت تک باطل نہ تو اس کے آگے سے آ سکتا ہے، اس کے پیچھے سے آ سکتا ہے. اور حفاظت کیسے؟ ایک تو جیسے قرآن کا کوئی حصہ اترتا تھا فوراً نبی اس کو حفظ کر لیتے تھے، ایک دوسرے اس کو لکھوا لیتے تھے. تو گویا کہ قرآن ایک طرف اتر کر کے سینوں میں محفوظ ہوتا گیا اور دوسری طرف سکون ہوتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن حکیم کے 14 پارے کی تفسیر کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. آیت ہے ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. اس آیت کریمہ میں دو نقطے قابل غور ہیں. قیامت میں جب جنتیوں کے لیے جنت کا فیصلہ ہو جائے گا اور جہنمیوں کے لیے جہنم کا، تو یہ جو کافر ہیں جنہوں نے دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کی دعوت پر لبیک نہیں کہا، وہ جنتیوں کو جنت میں داخل ہوتے دیکھ کر یہ آرزو کریں گے کہ کاش وہ اسلام لے آئے ہوتے، لیکن ان کی یہ حسرت اور تمنا کسی کام نہ آئے. ایک بات تو یہ معلوم اور دوسری بات کفر کو اسلام کے مقابلے میں لائے گئے. ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، کفر اور اسلام دونوں کو ایک دوسرے کے اپوزٹ میں لایا گیا. بتائیے چلا کہ اسلام اور کفر یہ ندی کے دو پارٹ ہیں جو آپس میں کبھی نہیں مل سکتے. جو کفر ہے وہ اسلام نہیں، جو اسلام اور کفر نہیں. آگے بیان کیا گیا کہ تین چیزیں بدبختی کی علامت ہیں. اگر آدمی تین چیزوں میں گرفتار ہے تو بدبخت ہے. تین چیزیں بدبختی کی علامت، ٹو ایٹ ٹو انجوائے، ٹو ایٹ ٹو انجوائے، ٹو میک پلانس فار فیوچر. یعنی ذرہم یاکلوا اکلوا سکھانا، ٹو ایٹ یتمتعوا تمتع ٹو انجوائے، اور ویلہم الامل فسوف یعملون، اور مستقبل کے لیے لمبے لمبے پلان بنانا. ایک ہے ٹو ایٹ کھاتے رہنا، تمتع ٹو انجوائے، اس میں پلانس فار فیوچر. یہ تین چیزیں بدبختی کی علامت ہیں. لیکن ایک لفظ لا کر کے فرق کر دیا گیا، یلہم الامل. یہ جو آرزوئیں ہیں، یہ جو کھانا ہے، یہ جو انجوائنگ ہے، انجوائمنٹ ہے، یہ اگر آخرت سے غافل رہ کر کے ایسا کر رہا ہے تو بدبختی کی علامت، اور اگر آخرت کی تیاری کے ساتھ کھا رہا ہے، انجوائے کر رہا ہے اور فیوچر کے لیے پلان بن رہا ہے تو یہ سعادت ہے.
یہ الہا یلہی الہا لا کر کے بتایا گیا ہے, فرق کر دیا. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مسند بزار کی وہ روایت بھی لے لیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں بدبختی کی علامت ہیں. ایک ہے آنکھوں میں آنسوؤں کا نہ ہونا, بدبختی کی علامت. آدمی کی آنکھیں کبھی کسی بات پر بھر نہ آئیں, آدمی آپ دیدہ نہ ہو جائے, یہ بدبختی کی علامت ایک, اور دوسرے دل کا سخت ہو جانا, اور تیسرے طول عمل, لمبی لمبی آرزوئیں کرنا. یہاں ایک لمحے کی گارنٹی نہیں ہے, یہ کر لوں گا وہ کر لوں گا یہ بنا لینا وہ بنا. اور چوتھے دنیا کے حرص, یہ چار چیزوں میں اگر آدمی گرفتار ہو جائے تو انتہائی بدبخت ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے. ایک سوال, سوال یہ پچھلی کتابیں کیوں محرف ہو گئی, پچھلی کتابیں کیوں نامعتبر قرار پائیں؟ جواب اس کا یہ ہے کہ قرآن حکیم سے پہلے جتنی کتابیں نازل ہوئیں ان کی حفاظت کی ذمہ داری ان کے علماء کے اوپر سونپی گئی. جیسے سورہ مائدہ میں بِمَسْتُحْفِظُ مِنْ کِتَابِ اللَّهِ, یعنی اس سے پہلے جتنے انبیاء کرام آئے اور جن پر کتابیں نازل ہوئیں ان کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری ان کے علماء کے اوپر تھی. سورہ مائدہ کیا ہے, بِمَسْتُحْفِظُ مِنْ کِتَابِ اللَّهِ, علماء کے اوپر یہ ذمہ داری ڈالی گئی کہ کس کتاب کی حفاظت کرے, لیکن انہوں نے حفاظت کرنے کے بجائے اس کے اندر رد و بدل کرنا شروع کر دیا. پتہ نہیں چلتا کہ ان کا فلسفہ اور ان کے خیالات کہاں ہیں اور اللہ کی آیات کہاں ہیں. تو قرآن سے پہلے جتنی کتابیں ہوں گی ان تمام کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری ان کے علماء کے اوپر, اللہ نے ان کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں, لہذا وہ کتابیں محرف ہو گئی اور نامعتبر قرار پائیں. لیکن اس کتاب عزیز کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ نے لی ہے اور فرمایا اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہم نے لی ہے. اور حفاظت کا اگر منظر دیکھنا چاہتے ہو تو سمرقند کے میوزیم کے اندر جا کر کے دیکھ لو, مصحف عثمانی موجود ہے, ٹیلی کر لو, بالکل ایک لفظ کا فرق آپ نہیں پائیں گے. جو قرآن ہم لوگ یہاں پڑھ رہے ہیں بہن ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مصحف لکھوایا تھا وہ مصحف عثمانی سمرقند کے میوزیم میں موجود ہے, ٹیلی کر لو. تو یہ کتاب بعین ہی جیسے نازل ہوئی تھی بالکل اسی طریقے سے محفوظ ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ پورا ہوا کہ ہم نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی اور یہ کتاب ہمیشہ محفوظ رہے گی. قیامت تک باطل نہ کوئی اس کے آگے سے آ سکتا ہے نہ اس کے پیچھے سے آ سکتا ہے. اور حفاظت کیسی, ایک تو جیسے قرآن کا کوئی حصہ اترتا تھا فوراً نبی اس کو حفظ کر لیتے تھے, ایک دوسرے اس کو لکھوا لیتے تھے, اور جب رمضان آتا تو دور کرتے تھے. یہ بھی حفاظت کا ایک انداز ہے, میں نے پڑھا یہ بھی حفاظت کا ایک انداز ہے کہ رمضان میں حضرت جبرائیل نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دور کرتے تھے, اور جس سال آپ کا انتقال ہو اس سال دو مرتبہ دونوں نے دور کیا, دو مرتبہ نبی نے سنایا, دو مرتبہ حضرت جبرائیل نے سنایا. گویا کہ جبرائیل بھی حافظ قرآن ہے, اس لیے کہ وہی قرآن لے کر کے آتے تھے, وہ بھی حافظ قرآن حضرت جبرائیل علیہ السلام. تو گویا کہ قرآن ایک طرف اتر کر کے سینوں میں محفوظ ہوتا گیا اور دوسری طرف سفینوں میں, سینوں میں محفوظ ہوتا گیا اور دوسری طرف سفینوں میں. اور اگر اس کے اعزاز کو اور حفاظت کا منظر اور دیکھنا چاہتے ہو تو دیکھ لو یہاں پتہ نہیں کتنے بچے ہوں گے جو حافظ قرآن بیٹھے ہوئے ہیں, گلی گلی میں آپ کو سات سات سال کے آٹھ آٹھ سال کے بچے حافظ قرآن, میں نے چھ مہینے میں حفظ کر لیا اتنی جلدی. اللہ اکبر, قانون کی کتاب ہے جس میں علم الاولین اور آخرین بند ہے, اس کے لفظ لفظ کو کس طریقے سے چھوٹے چھوٹے بچے یاد رکھتے ہیں. یہ اسلام کے قانون کی کتاب ہے اور اس قانون کی کتاب کے ایک لفظ کو بچے نوک زبان رکھتے ہیں. یہ حفاظت کا اتنا شاندار انداز ہے کہ دنیا میں کسی کتاب کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ بن وان کوئی اس کو یاد کر لے گا. یہ قانون کی بڑی بڑی کتابیں کوئی جج کہہ دے مجھے لفظ لفظ یاد ہے, نظیریں یاد رہتی ہیں. اور اسی طریقے سے
جو اس کے قوانین ہوتے ہیں اس قوانین یاد ہوتے ہیں. بلکہ یہ کہیے کہ پورے قانون کی کتاب یاد ہے, کوئی جج دعویٰ نہیں کر سکتا کہ لفظ لفظ مجھے قانون کی ساری کتابوں کی دفعات یاد ہے. 7 سال کا بچہ, 6 سال کا بچہ اس قانون کی کتاب کو حفظ کے گھومتا ہے. اللہ, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت کا ایک عجیب و غریب منظر ہے. بسند متصل تبری نے غالباً ایک واقعہ لکھا ہے کہ مامون الرشید اعظم کے دربار میں علمی مذاکرے ہوا کرتے تھے, علمی مباحثے ہوا کرتے, اس میں بڑے بڑے علماء شریک ہوتے تھے. خود بہت بڑا سائنٹسٹ تھا کون, مامون الرشید اعظم. اس نے بیت الحکمہ کے نام سے ایک رصدگاہ بنائی تھی جہاں سے ستاروں کی حرکات وغیرہ کو نوٹ کیا جاتا تھا. بہت بڑا سائنٹسٹ مامون الرشید اعظم, اور عظمت و جبروت کا یہ عالم تھا کہ قیصر قسطنطنیہ کو جب خط لکھتا تھا تو بولتا تھا اور ڈاگ آف روما یا کلبر روم, اے روم کے کتے. یہ اس کے جبروت کا عالم تھا. ہم لوگ کبھی ایسے تھے, قیصر قسطنطنیہ کو خط لکھتا تھا, کیا لکھتا تھا, اور ڈاگ آف روما, اے روم کے کتے, بولتا تھا مامون الرشید اعظم. یہ جاہو جلال کا عالم, اور بہت بڑا سائنٹسٹ, بہت بڑا عالم. یہودی ایک دفعہ اس کے مذاکرے میں شامل ہوا, بہت ذہین تھا, بڑا فصیح البیان, فصیح اللسان اور بہت ہی ذہین. تو مامون الرشید اعظم نے اسے اسلام کی دعوت دی اور کہا کہ تم اتنے ذہین ہو, اتنا علم تمہارے پاس ہے, اسلام کیوں نہیں قبول کر لیتے اور ہم تمہارے ساتھ اچھا سلوک کریں گے. اس نے کہا کہ میں اسلام قبول نہیں کروں, اور چلا گیا. اگلے سال جب آیا تو مسلمان ہو کر آیا. لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی, خود مامون الرشید اعظم نے پوچھا کہ ہم نے اسلام کی دعوت بھی تو نے اس وقت قبول نہیں کیا, تیرے اسلام لانے کا پس منظر کیا ہے؟ اس نے بتایا کہ میں یہاں سے گیا تو میں نے, میں خطاط ہوں بولتا ہے, میں خطاط ہوں, میں نے تورات کے 3 نسخے لے کر کے مختلف کلیساؤں میں جا کر کے پادریوں کو دے دیا. انہوں نے بڑی محبت سے اس کو لے لیا اور پیسے بھی دے دیے, کہیں سے کوئی شکایت نہیں. پھر میں نے انجیل کے 3 نسخے ہاتھوں سے لکھے اور اس کے اندر بھی گڑبڑیاں کر دی جیسے تورات میں کی تھی اپنی طرف سے, اور گیا اور عیسائیوں کے معبد میں جا کر کے دے آئے, انہوں نے پیسے بھی دیے اور رکھ بھی لیے, کوئی شکایت نہیں آئی. ایسے ہی میں نے اپنے ہاتھوں سے 3 قرآن کے نسخے تیار کیے اور جگہ جگہ غلطیاں کر دی اور کہتے 3 جگہوں پر مسجدوں میں جا کر کے دے آئے. دوسرے دن شکایت آ گئی کہ بھلا ایسا ہے کہ جناب والا آپ نے فلاں فلاں جگہ یہ غلطیاں کر لی ہیں, برائے کرم اگلی مرتبہ یہ غلطیاں نہ کریں, اس غلطیوں کو سدھار لیں. کہتے فوراً مجھے یقین ہو گیا کہ یہی وہ کتاب ہے جو من وان محفوظ ہے اور اس کے اندر کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہوئی ہے, کوئی تبدیلی ممکن ہی نہیں ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کے قانون بتایا, قانون اعتدال, لا آف ماڈریشن. کیا؟ لا آف ماڈریشن, قانون اعتدال. یعنی آپ دیکھیں گے تو ہر چیز اعتدال لیے ہوئے ہے, کوئی پتنگا بڑھ کر ہاتھی نہیں ہو جاتا, پتنگا پتنگا ہی رہتا, حد اعتدال ہے. کوئی ہاتھی گھٹ کر پتنگا نہیں ہو جاتا, ہاتھی کی ایک حد بڑھنے کی, گھوڑا گھٹ کر خرگوش نہیں ہو جاتا اور خرگوش بڑھ کر گھوڑا نہیں ہو جاتا. ہر ایک کی ایک حد ہے, یہ حد اعتدال کہ کوئی چیز اپنے اعتدال سے بڑھتی نہیں ہے, یہ ایک قانون ہے اس کائنات کا. اللہ نے فرمایا وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ, کائنات میں ہم نے قانون رکھا ہے, قانون موزونیت, قانون اعتدال, لا آف ماڈریشن, کہ ہر چیز ایک حد میں رہتی, اس حد سے آگے نہیں بڑھتی. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ کوئی کنٹرول ہے اس کائنات کا جو کسی شے کو اس سے اس کی حد سے آگے نہیں بڑھنے دیتا, ہر چیز کو اس کی حد میں رکھتا ہے کہ تم اپنی اوقات میں رہو, تم اپنی حد میں رہو, جس حد میں ہم رکھنا چاہتے ہیں اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ لا آف ماڈریشن, یہ قانون اعتدال اس قانون اس کائنات میں جاری ہے. جو دلیل ہے کہ اس کائنات کے پیچھے کوئی زبردست ہستی ہے جس کو کنٹرول کرتی ہے, بہت بڑا کنٹرولر ہے. اس کے بعد فرمایا گیا
کہ ہم نے ہواؤں کو لواقح بنایا ہے. تلقی کہتے ہیں پولینیشن. پولینیشن تو بایولوجی پڑھنے والے جانتے ہیں. بہرحال میں یہ بتا دوں کہ کبھی کبھی خالی بادل کی تلقی بھرے بادل سے ہوتی ہے تو بجلی پیدا ہو جاتی ہے. بجلی پیدا ہو جاتی ہے. ایک خالی بادل ہے اور ایک بھرا ہوا بادل ہے, اس کی جب تلقی ہوتی ہے تو بجلی پیدا ہو جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے بادلوں کے بننے کے بارے میں ایک بات کہی ہے, جو لوگ فزکس وغیرہ پڑھتے ہیں, جو لوگ اس فن سے واقف ہیں وہ حیران رہ جائیں گے کہ قرآن حکیم نے بادلوں کے بننے کا ایک انداز بیان فرمایا ہے یہاں پہ کہ بارش ہوتی کیسے. کہتے ہیں کہ یہ آپ کے پانی کے جو چھوٹے چھوٹے ذرات ہوتے ہیں وہ کاسمک ڈسٹ سے ملتے ہیں, اور آج تک معلوم نہیں ہوا کہ کاسمک ڈسٹ یہ کائناتی جو دھول ہے, کائناتی دھول, کاسمک ڈسٹ, یہ کائناتی دھول کیا چیز ہے. اس سے آبی بخارات ملتے ہیں, آبی ذرات ملتے ہیں تو بادل تیار ہوتا ہے. یہ ایک عجیب و غریب حکمت ہے, عجیب و غریب چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس طریقے سے بادلوں کو بناتا ہے, بارش ہوتی ہے. کائنات میں بہت ساری چیزوں پر راز کا پردہ پڑا ہوا ہے, ہم اسے سمجھ نہیں سکتے. سائنس بہت ساری چیزوں کو کھول دے گی, جہاں تک سمجھ پا رہی ہے وہاں تک کر رہی ہے. آگے ایک بہت پیاری بات کہنے جا رہا ہوں جو قرآن حکیم نے لے کر جاؤ, پکڑو مضبوطی سے اس کو. شیطان نے کہا وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, میں سب کو گمراہ کروں گا. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ, سب کو, all of them, سب کو میں گمراہ کر دوں گا. إِلَّا عِبَادَكَ, غور سے سنیں نا, إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, لیکن جو مخلص بندے ہوں گے میں ان کو گمراہ نہیں کر پاؤں گا. اب میں استدلال کر رہا ہوں. یہ جو اس نے کہا کہ میں سب کو گمراہ کر دوں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں گمراہ کر پاؤں گا, پتا یہ چلا کہ شیطان کا سب سے پہلا حملہ انسان کی نیت کے اوپر ہوتا ہے اور اخلاص کو ختم کر دیتا ہے. اب اخلاص جب ختم ہو گیا تو کوئی بھی عمل بارگاہ الہی میں معتبر نہیں ہے, عمل کرتا جائے تب بیکار ہے. اسی وجہ سے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے حدیث انما الاعمال بالنیات کو اپنی جامع صحیح کا سرنامہ قرار دیا ہے کہ یہی اصل ہے. اور شیطان سب سے پہلے آدمی کی نیت پر حملہ کرتا ہے اور اس کے اخلاص کو ختم کر دیتا ہے, اخلاص نہیں رہ جاتا, آدمی کرتا جاتا ہے عمل, اخلاص نہیں رہتا. یہ حقیقت بیان کی گئی کہ سب سے پہلے شیطان آدمی کی نیت کے اوپر حملہ کرتا ہے اور اخلاص ختم کر دیتا ہے, اب کام کرتا جاتا ہے آدمی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کام کو کوئی ویلویشن نہیں دیتا. اس لیے کہ جو کام اخلاص سے خالی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں وہ کام نہ معتبر ہے اور نہ قابل قبول ہے. ایک بات تو یہ معلوم, اور مخلص نہیں کہا کہ تیرے مخلص بندوں کو میں گمراہ, تیرے مخلص بندوں کو, مفعول ہے اخلص یخلص اخلاص وہ مخلص, وہ اخلص یخلص یخلص اخلاص وہ مخلص, یہ مفعول بھی ہے. تو یہ مفعول لایا گیا ہے, مفعول لا کر یہ بتایا گیا ہے کہ آدمی خود مخلص نہیں ہوتا, مخلص ہوتا ہے, یعنی اخلاص دیا جاتا ہے. گویا کہ اخلاص کی توفیق سوائے باری تعالیٰ کے اور کوئی نہیں دے سکتا. یہ نقطہ ملحوظ رکھا جائے. زیر زبر سے کتنا بڑا فرق ہو گیا, کیسی کتاب ہے, کیسی باتیں کرتی ہے. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, مخلص بھی بول سکتا تھا لیکن مخلص کہا, مفعول لایا. تو ایک بات بھی معلوم کہ شیطان سب سے پہلے انسان کی نیت پر حملہ کر کے اخلاص کو ختم کر دیتا ہے, اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اخلاص اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے انسان کو حاصل ہوتا ہے. دعا کرے کہ اے اللہ میں نے نیت کر لی, اس میں اخلاص عطا فرما, تو ہی اخلاص کی توفیق دے گا تو میری نیت میں اخلاص آئے گا. یہ مخلص مفعول لا کر کے بتایا گیا ہے. آگے ہم لوگوں کی ایک حالت بیان کی جا رہی ہے. فرمایا گیا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمِ, میرے بندوں کو یہ بتا دو کہ میں غفور رحیم ہوں, اور یہ بھی بتا دو کہ میرا عذاب بہت دردناک عذاب ہے. ہم لوگ ایک ہی آیت پکڑ لے رہے ہیں,
اللہ غفور الرحیم ہے ایسا بول دیتے، یہ نہیں بولتا اللہ عذاب علیم بھی دینے والا ہے۔ بھائی یہ آیت بھی پڑھے کرو، اللہ نے فرمایا نبی عبادی میرے بندوں کو خبر کر دو انی انا الغفور الرحیم کہ میں بخشنے والا ہوں رحم کرنے والا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں۔ وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ میرا عذاب دردناک عذاب ہے۔ تو آدمی صرف امید ہی مت لگائے رہے، امید اور خوف کے درمیان رہے، امید اور خوف کے درمیان رہے، اللہ سے امید نہ توڑے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید توڑنے والا اس مایوس ہونے والا کافر ہے۔ تو امید لگائے رہے لیکن خوف بھی درمیان میں ہونا چاہیے کہ پتا نہیں میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جانے والا ہے۔ یہ بتایا گیا امید اور خوف کے درمیان رہنے کا حکم دیا گیا، اور یہی ایمان ہے۔ ایمان کس کو بولتے ہیں؟ اب کوئی پوچھے واٹ از ایمان، ایمان کسے کہتے ہیں؟ الایمان بین الرجاء والخوف، ایمان نام ہے امید اور خوف کے درمیان رہنے کا، دیٹ از واٹ ایمان، اس کو ایمان بولتے ہیں۔ کوئی پوچھے ایمان کیا ہے تو کہہ دو خوف اور امید کے درمیان رہنے کا نام ایمان ہے۔ اگر آدمی صرف امید رکھ رہا ہے ایمان نہیں ہے، آدمی صرف ڈر رہا ہے تب بھی ایمان نہیں ہے، ایمان اور خوف کے درمیان رہ رہا ہے تو سمجھو ایمان۔ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم۔ اب ایک بات اور بیان کرنے جا رہا ہوں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تین آیات میں میں ڈوب کر ذرا بات کرنا چاہتا ہوں۔ ان المتقین فی جنات وعیون ادخلوها بسلام آمنین ونزعنا ما فی صدورهم من غل۔ اللہ، سب سے پہلے یہ بتایا گیا کہ اللہ کی جنت میں تین چیزیں نہیں ہیں۔ اے ہے ہے، معمولی معمولی بات پر آستین چڑھا لیتے، آستین چڑھا لیتے، دلوں میں کینہ رکھتے۔ سب سے پہلے یہ بتایا گیا کہ جنت میں تین چیزیں نہیں ہوں گی، ونزانا ما فی صدورہم من غل، کینہ دل سے نکال دیا جائے گا، یہ نہیں ہوگا۔ ایک دوسرے سے بہت محبت کریں گے جنتی آئے، ایک دوسرے سے بہت محبت کرنے والے۔ اور یہ بتایا گیا کہ یہاں بھی کینہ ایک دوسرے کے تعلق سے مت رکھتے، انسان سے انسان کو کینہ نہیں اچھا، کسی شاعر نے کہا ہے انسان سے انسان کو کینہ نہیں اچھا، جس سینے میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا۔ تو انسان کو اپنے دل میں کینہ نہیں رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کے دلوں میں کینہ نہیں رکھے گا۔ کیا اس سوال کا جواب دے سکتے ہوئے کینہ کہاں نکالا جائے گا؟ کوئی بتائے، بتاؤ نہیں، حدیث میں ہے کہ یہ کہاں، نہیں نہیں، پلسرات سے آگے والا جو پل ہے، قریب پہنچ گئے تھے، یہ پلسرات بتا رہے، پلسرات سے آگے جو کنترا ہے، جو پل ہے، پلسرات کو کراس کرنے کے بعد ایک پل اور آئے گا، اس پل کے اوپر کھڑا کر دیا جائے گا۔ کہاں یہ حدیث؟ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ سے کتاب المظالم کے اندر لائیں۔ کیا کیا جائے گا کہ تمام لوگ جو پلسرات پار کر چکے ہوں گے اور ان کے بارے میں جنت کا فیصلہ ہو جائے گا، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ وہ حدیث لا رہے کتاب المظالم میں، امام بخاری بخاری شریف کے اندر، کہ تمام لوگوں کو پلسرات سے گزر جانے کے بعد آگے ایک پل آئے گا جو پلسرات اور جنت کے بیچ میں ہوگا، یہ پلسرات سے پار ہوئے اور وہ جنت ہے، بیچ میں یہ پل ہے، اس کو کنترا بولتے، اسی کنترا کے اوپر لوگ لے جائے گا۔ حدیث کے الفاظ ہے حَتَّى اِذَا نُقُّوا نُقُّوا وَحُزِّبُوا اُذِنَ لَهُمْ بِدُخُولِ الْجَنَّةِ، وہاں ان کے دل کو صاف کر دیا جائے گا، تہذیب کر دی جائے گی، وہاں کینہ نکالنے کے بعد پھر کہا جائے گا اُذِنَ لَهُمْ بِدُخُولِ الْجَنَّةِ، اب جنت میں جاؤ، اب جاؤ۔ یعنی جنت میں آدمی یہ گندی چیز لے کر جا ہی نہیں سکتا، پہلے ہی نکال دیا جائے گا، کتنی پاک جگہ، یقیناً حسنہ ہی ہے، یقیناً حسنہ ہے، وہاں ساری چیزیں حسین ہیں، everything is beautiful, everything is beauteous, وہاں صرف صرف بیوٹی ہی بیوٹی، حسنہ ہی حسنہ۔ دیکھیں کینہ لے کر آدمی وہاں نہیں جا سکتا، کینہ پہلے یہاں نکال دے تو ایک تو جنت میں کینہ نہیں ہوگا، ایک لا یمسہم فیہا نصب، تکان نہیں ہوگی، آدمی آرام کرتے کرتے تھک جاتا ہے، پیسے والا بھی پیسے اس کے پاس ہوتے تھکا رہتا ہے، کام کیے رہے تب بھی تھکا رہتا ہے، کام نہ کیے رہے تب بھی تکان ہوتی، اس کو ہم انگریزی میں بورڈم کہہ سکتے ہیں، ٹو فیل بورڈم، یعنی آدمی بوریت محسوس کرنے لگے، آرام کرتے کرتے آدمی بور ہو جاتا ہے، وہ تو بےچارا جو آرام نہیں پاتا وہ تو بور ہوتا ہی رہتا ہے، آرام جن کو ملتا ہے وہ آرام سے بور ہو جاتا ہے، ایک آدمی کام سے بور ہو جاتا ہے اور ایک آدمی آرام سے بور ہو جاتا ہے،
ایک آدمی کام سے بور ہو جاتا ہے اور ایک آدمی آرام سے بور ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا ہماری جنت کے اندر آرام ہی آرام ہے, لیکن بورڈم نام کی کوئی چیز نہیں ہے یہاں, مزے ہی مزے ہیں. انجوائمنٹ بیونڈ انجوائمنٹ, انجوائمنٹ ہی انجوائمنٹ, انجوائمنٹ انجوائمنٹ, انجوائمنٹ ہی انجوائمنٹ, تمتو ہی تمتو. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں. تو ایک تو پینا نہیں ہوگا, دوسرے لا یمسون فیھا نصب, یہاں بورڈم نہیں ہوگی, بوریت نہیں ہوگی. تیسرے وما ھم منھا بمخرجین, یہاں سے کسی کو نکالا نہیں جائے گا. دنیا میں تو حرام یہ خطرہ لگا رہتا ہے, کب یہاں سے جرس رحیل بچ جائے, چلو نکل لو, کب یہاں سے جرس رحیل بچ جائے, کونچ کا ڈکارا بچ جائے کہ نکل لو یہاں سے, اب یہاں نہیں رہ سکتے. اور ایک دفعہ جو چلا گیا اس دروازے سے داخل ہو گیا, اسے قبر کہتے ہیں. اس دروازے سے داخل ہونے کے بعد پھر دنیا میں نہیں آتا, ایسا نہیں لگتا ہے کہ ہم لوگ چلے جائیں گے دنیا سے, پھر یہاں نہیں آنا ہے, بہت ڈر لگتا ہے. نہیں بہت ڈر لگتا ہے, یہ ڈر پیدا کرو, یہ ڈر پیدا کرو. اور فار فردر ڈیٹیلس فار مور انفارمیشن کانٹیکٹ کتاب و سنت, فار فردر ڈیٹیلس اینڈ فار مور انفارمیشن کانٹیکٹ کتاب اینڈ سنت. تو ونزعنا ما فی صدورهم من غل, دل میں کینہ نہیں ہوگا, کینہ پہلے ہی نکال دیا جائے گا, اس کے بعد داخل. اس کے بعد لا یمسهم فیہا نصب, وہاں تکان نہیں ہوگی, بوریت نہیں ہوگی. وما ہم منہا بمخرجین, وہاں سے اخراج نہیں ہوگا, نکالا نہیں جائے گا. یہ جنت کی تین خصوصیت ہے. ایک نقطہ سمجھے جہاں میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں, اس نقطے کو. اہل ایمان کو کسی اہل ایمان سے رنجش ہو سکتی ہے, دل رنجش ہو سکتی ہے, اس کے بعد بھی بخش دیا جائے گا. دیکھو ان کے دلوں میں نفرت تھی اور رنجش تھی, اس کے باوجود اس کنترا کے اوپر قصاص لے کر کے بخش دیا جائے گا. دیکھ رہے ہیں آپ, بہت بڑا نقطہ ہے, اسے یاد رکھا جائے. نہیں سمجھے بھائی, اہل ایمان کو کسی سے رنجش ہو سکتی ہے دل میں, تھوڑا نفرت ہو سکتی ہے, تبھی تو پل سراغ پار کر جائیں گے اور اس کنترا کے اوپر اس پل کے اوپر کھڑا کر کے وہ کینہ نکال لیا جائے گا. اس کا مطلب وہ کینہ ہے ابھی تک. ابن جریر طبری نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھا ہے, حضرت علی کا قول, جانتے ہیں حضرت علی اور حضرت عائشہ میں لڑائی ہوئی تھی جنگ جمل, یہ صحابہ مارے گئے, تقریباً 10,000 صحابہ کرام مارے گئے, 10,000 لوگ مارے گئے, 10,000 جس میں بڑے بڑے صحابہ تھے, 10,000 مسلمان مارے گئے جس میں بڑے بڑے صحابہ تھے. سامنے حضرت عائشہ کی طرف حضرت طلحہ اور حضرت علی کے مقابل میں, ظاہر ہے کہ حضرت طلحہ کو علی سے رنجش ہے اور حضرت علی کو طلحہ سے رنجش ہے. تو ابن جریر طبری نے ایک قول نقل کیا حضرت علی کا اس آیت کریمہ کے بارے میں, کہتے ہیں انی لارجو ان اکون انا وطلحہ ممن قال اللہ تعالی ونزعنا ما فی صدورهم من غل, شاید میں امید کرتا ہوں کہ میں اور طلحہ اس آیت کریمہ کے ذمن میں آتے ہیں کہ ایک دوسرے کے دلوں میں رنجش ہے, لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی ہم دونوں کو معاف کر دے گا, ہم دونوں کے دلوں کا تزکیہ کر دے گا. بہت بڑی بات ہے, قرآن حکیم کی تفسیر حدیث کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو کتنا اچھا لگتا ہے, کتنے آفاق کھلتے ہیں. اللہ اکبر, یہ بات فرمائی. اس کے بعد ایک بڑی عجیب بات کہنے جا رہا ہوں, ایک دم دل کی دھڑکنیں سنبھال لو اور ایک دم میری طرف متوجہ ہو جاؤ. لوط علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں ایک قوم کا واقعہ بیان کرتا ہے لیکن دوسری جگہ جب بیان کرتا ہے تو اس کے اندر اور مزید باتیں ہوتی ہیں, پیغام نئے نئے ہوتے ہیں, وہی بات وہاں نہیں ہوتی جبکہ واقعہ وہی ہے. کہا گیا لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ, بڑی دیر تک میں غور کرتا رہا کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کی عمر کی قسم کھائی ہے, اے میرے حبیب تیری عمر کی قسم ہے. کتنا پیار, ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کتنا پیار ہے اپنے رسول سے, لَعَمْرُكَ
اے میرے حبیب تیری عمر کی قسم. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر یہ قسم کھائے تو قسم کھانا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ تمام انبیاء کرام سے افضل ہیں. اس لیے کہ اللہ نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کے علاوہ کسی کے عمر کی قسم نہیں کھائی. آپ سے پہلے جتنے انبیاء گزرے کسی کے عمر کی قسم نہیں کھائی ہے. یہاں اللہ اپنے حبیب کے عمر کی قسم کھاتا ہے, میرے حبیب تیری عمر کی قسم. تو اس سے پتا یہ چلا کہ آپ تمام انبیاء کرام میں سب سے افضل ہیں, ایک. اور دوسرے, جب اللہ ایسی قسم کھائے تو آگے جس چیز کی قسم کھائی جا رہی ہے وہ بہت اہم ہونی چاہیے. وہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, وہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اور غور کرنے کے بعد جب سمجھ میں آیا تو سناٹا طاری ہو گیا میرے بدن کے اوپر. کیا کہا جا رہا ہے, یہ قوم لوط تیری زندگی کی قسم ہے میرے محبوب. انہم لفی سکرتہم یعمہون, یہ اپنے نشے میں بھٹک رہے ہیں, ڈاماڈول ہو رہے ہیں. جانتے ہیں کیا کہا جا رہا ہے, جب کوئی گناہ نشے کے درجے میں پہنچ جائے, ایک گناہ ہوتا ہے کہ بھئی آدمی نے کر لیا اور ایک گناہ نشے کے درجے میں پہنچ جائے, کیا مطلب, یعنی جیسے شرابی شراب نہیں چھوڑ سکتا, نشیڑی اپنا نشہ نہیں چھوڑ سکتا, گنجیڑی اپنا گانجہ نہیں چھوڑ سکتا, اور جو نشے کا ایڈکٹ ہے یہ اپنی یہ لت نہیں چھوڑ سکتا, ایسے ہی جب گناہ آدمی نشے کے درجے میں کرنے لگے کہ گناہ نہ چھوڑے جیسے شرابی شراب نہیں چھوڑتا, تو فاقدتہم السیہ, انتظار میں رہے کہ عذاب آنے ہی والا ہے. آدمی نے گناہ کر لیا, ٹھیک ہے معاف کر دے گا اللہ, پھر گناہ ہو گیا معاف کر دے گا اللہ, پھر گناہ ہو گیا اللہ نے معاف کر دیا. لیکن گناہ اگر نشے کے درجے میں پہنچ جائے کہ جیسے شرابی اپنا نشہ نہیں چھوڑتا, ایسے ہی گنہگار اگر اس کا گناہ نشے کے درجے میں چلا جائے کہ سب کچھ چھوڑ جائے مگر گناہ نہیں چھوڑوں گا, انتظار میں رہے. اگلی آیت ہے, فاقدتہم السیحہ, اس قوم کو اوپر چیخ آئی اور اس بستی کو تلپٹ کر دیا گیا. نقطہ کیا ملا, اگر گناہ نشے کے درجے میں پہنچ جائے تو آدمی انتظار کرے کہ اس کے اوپر جلدی عذاب آنے والا ہے. بہت عجیب و غریب بات کہی, سناٹا طاری ہو گیا میرے بدن کے اوپر. اس آیت کریمہ پر غور کرنے کے بعد سکرا کہا گیا, سکرا مانے نشہ, کہہ رہا ہوں نشہ. اللہ اپنے حبیب کی قسم کھا کر کے کوئی عجیب بات تو کہنے جا رہا ہے. بہت عجیب بات ہے, گناہ نشے کے درجے میں پہنچے, کتنی بڑی بات کہی گئی ہے. میرا کہہ رہا ہے کہ نفسیات کی ساری کتابیں قربان کر دی جائیں اس آیت کریمہ کے اوپر. اس کے بعد چونکہ اس سورہ کریمہ کا نام سورہ ہجر ہے, یہ حضرت صالح علیہ السلام کے قوم کی جگہ تھی, یہیں رہتے تھے, قوم سمود یہ رہتے مقام ہجر میں. وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ, یہ بھی بڑے ظالم تھے, جھاڑیاں تھی, پانی بہت وافر تھا, وہاں کنویں تھے, وہاں کنویں سے پانی لیتے تھے, کھیتیاں کرتے تھے, بہت کھاتے پیتے لوگ تھے. اللہ نے ان کے پاس صالح کو بھیجا, نہیں مانے, ظلم پڑاڑے. فانتقمنا منهم, ہم نے ان سے انتقام لیا اور ان کو صفحہ ہستی سے, لائک این ایرونیس ورڈ, حرف غلط کی طرح ان کو زمین سے ملا, فرام دا فیس آف دا ارتھ, زمین کے صفحے سے, زمین سے ان کو حرف غلط کی طرح ہم نے مٹا کر رکھ دیا, لائک این ایرونیس ورڈ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اس وادی سے گزرے, بخاری شریف مسلم شریف کی روایت, یہ وہی وادی ہے جہاں پر اللہ کا عذاب آیا تھا قوم سمود کے اوپر. صحابہ کرام کے ساتھ ہیں آپ, بخاری شریف کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جھکا ہوا ہے زمین کی طرف اور آپ زاروں قطار رو رہے ہیں اور اپنی سواری کو مہمیز کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد اس وادی سے نکل جائیں, اس لیے کہ وادی عذاب ہے. اور آپ نے صحابہ کرام سے کہا اپنی سواریوں کی رفتار تیز کر دو, اس لیے کہ یہ وادی عذاب ہے, ہم یہاں زیادہ دیر تک نہیں ٹھہر سکتے, جلدی سے نکل چلو. اور رو, اگر رونا نہ آئے تو رونی صورت بناؤ, ایسا وہاں پر, تو آدمی کو رونا نہ آئے تو رونی صورت بناؤ. یہ قوم سمود کا تذکرہ. اس کے بعد اللہ نے فرمایا ہم نے ہوا تمہارے لیے مسخر کر دی, ہم نے جانور تمہارے لیے مسخر کر دیے, والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ, یہ گھوڑے, یہ خچر, یہ گدھے, یہ سارے کے سارے تمہاری سواریوں کے لیے, تمہارے لیے زینت ہے.
گھوڑا پالنا چاہیے، گدھا پالنا چاہیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر سوار ہوتے تھے، گدھے پر سوار ہوتے تھے، خچر پر سوار ہوتے تھے، یہ سواری کی چیز بھی ہے اور دوسرے زینت کی چیز، زینت کی چیز بولے تو اگر گاؤں میں گھوڑے والا ہو پورے گاؤں میں مشہور ہو جائے، ارے وہ گھوڑے والا اگوانا جانے گا، او گھوڑے والا، تو ایک زینت کی چیز بھی ایک اور سوار ہوتے اللہ. اور اس کے بعد یہ فرمایا وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ الْبَحْرَ لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا طَرِيًّا، اس نے سمندر کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ تم اس سے تازہ گوشت حاصل کرو. مچھلی کو تازہ گوشت کہا گیا ہے، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ مچھلی تازہ کھانی چاہیے، اگر باسی ہو جائے تو صحت کے لیے نقصان دہ ہے. جی طب ہے یہ، لحمن طریہ کہا گیا اس کو تازہ گوشت، مچھلی جب تک تازہ ہے تب تک کھانا چاہیے اس کو، باسی ہو جائے خراب ہو جائے صحت کے لیے مضر ہے، استعمال نہیں کرنی چاہیے. یہ قرآن حکیم نے بتایا مچھلی باسی ہو جائے نہیں کھانا چاہیے، تازی ہو تازی خرید کر کھاؤ. وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ الْبَحْرَ لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا طَرِيًّا، سمندر کا ایک مزاج ہے کہ جب تک کوئی چیز زندہ رہتی ہے اس کے اندر رہتی ہے، جیسے ہی مر گئی کھا کر باہر پھیل دیتا ہے. یہ سمندر کا مزاج ہے، آدمی کو اندر لے لیتا ہے، جب تک زندہ رہتا ہے تب تک اندر ہی رہتا ہے، مر گیا ہوتا ہے باہر پھیل دیتا. مچھلی جب تک اندر رہتی ہے تب تک زندہ رہتی ہے، مر گئی اٹھا کر باہر پھینکتی ہے. سمندر کا ایک مزاج ہے کہ مری چیز کو اپنے اندر نہیں رکھتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عجیب و غریب مزاج رکھا اس کا. اور پانی ہے شور، شور کا مطلب ہوتا ہے نمکین، پانی ہے نمکین لیکن مچھلیاں ہیں کھانے والی، میٹھی مچھلیاں، کھارے پانی میں میٹھی چیز. یہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک بہت بڑی قدرت ہے. پانی شور ہے، کھارا ہے، آبی شور ہے، مگر اس کے اندر رہنے والی چیزیں ہمارے استعمال کے لائق ہیں. میں نے ایک دفعہ اپنا ایسے ہینڈ کرچف جو ہے اسے ڈال دیا تھا، اس کے بعد اٹھایا چہرے پر ملا تو تھوڑی دیر میں تھوڑا نمک نمک پورے چہرے کے اوپر آ گیا تھا، پورا پانی نمکین ہو گیا، لیکن اس کے اندر مچھلیاں رہتی ہیں کھانے کے لائق. اللہ، اس کے بعد اللہ تعالی نے مشرکین کے مغالطے کو ذکر کیا. مغالطہ جانتے ہیں، بات غلط ہے مگر صحیح بنا کر پیش کیا جائے اس کو مغالطہ بولتے. چلیے دیکھ لیتے مغالطہ کیا ہے. وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن. اللہ کہتے ہیں، دیکھو مغالطہ کیسا ہے. مشرکین یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا دوسروں کی عبادت کرنا اللہ کو چھوڑ کر کے، اور یہ شرک کرنا، یہ حرام کام کرنا، اگر یہ برا ہوتا تو اللہ ہمیں روک دیتا. اللہ روک نہیں رہا ہے، صحیح ہے. یہ دیکھو یہ مغالطہ کیا ہے، لو شاء اللہ ما اشرکنا، اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے، وما عبدنا من دونہ، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں. دیکھو کیسا خطرناک مغالطہ ہے، اللہ اس مغالطے کا جواب دے رہے. دیکھو کتنا پیارا جواب ہے، سوال کتنا ڈیفیکلٹ ہے لیکن جواب اتنا سادہ ہے کہ وجدان محک اٹھے. وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما اشركنا ولا اباؤنا ولا حرمنا من دونه، اگر اللہ چاہتا تو ہم لوگ شرک نہ کرتے، حرام کاموں میں ملوث نہ ہوتے، اگر اللہ چاہتا تو ہم غیر اللہ کی عبادت نہ کرتے. وہ ایک چارہ ہے اس وجہ ہم کر رہے ہیں، اس کا جواب دیا جا رہا ہے. فَحَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ، تمہارے پاس یہ رسول کائے کے لیے بھیجے جا رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ مجھ سے برا سمجھ رہا ہوں. جواب دیا گیا مگر فَحَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ، اگر یہ چیز اچھی ہوتی تو تمہیں سمجھانے کے لیے اور شرک سے روکنے کے لیے اور غیر اللہ کی عبادت کرنے سے روکنے کے لیے نبیوں کو کیوں بھیجا جاتا؟ یہ پورا سلسلہ ہے کہ تم جب بھی آف ٹریک ہوتے ہو، ٹریک سے ہٹتے ہو، آف ٹریک ہوئے کہ فوراً ہمارا نبی پہنچ جاتا ہے، یہ روٹ غلط ہے. آف ٹریک ہو گئے ہو تم، ٹریک پر آ جاؤ. جی فَحَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ، یہ انبیاء کرام کو جو سلسلہ ہے تمہیں سمجھانے کے لیے اس بات کی دلیل ہے کہ ہم اس کو برا سمجھ رہے ہیں، ایک. اور دوسری چیز، ہم جبرن اور قہرن تم سے شرک نہیں کرواتے کہ جبری طور پر تم شرک کرو، جبری طور پر تم غیر اللہ کی عبادت کرو. اگر ہم ایسا کرتے، ہم ایسا نہیں کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے تمہیں ارادہ و اختیار دے رکھا ہے. اگر ارادہ و اختیار نہ دیا ہوتا تو پھر ہم تمہاری آزمائش کیسے کرتے؟ لہذا ہم جبر نہیں کرتے،
جبر نہیں کرتے کہ جبرن شرک کرو، ہم نے تمہیں ارادہ و اختیار دے رکھا ہے، اگر ارادہ و اختیار نہ دیا ہوتا تو آزمائش کہاں ہوتی؟ ارے بھائی کسی کو باندھ کر کے مارا جا رہا ہے، کسی کو کہہ دیا گیا کہ بھائی یہاں سے ہٹنا نہیں، باندھ دیا گیا اور پھر اس کے بعد کہا گیا کہ چلو، تو غلط ہے، ارادہ و اختیار دیا گیا ہے، اگر اختیار ارادہ و اختیار نہ دیا جاتا تو آزمائش کا کوئی مطلب ہی نہیں تھا، یہ جواب دیا گیا آپ، بہت شاندار جواب ہے، آپ زرری سے لکھے جانے کے لائق ہے، سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق، ایک مغالطہ ہے اور اس کا بڑا سیدھا سادہ اور بہت ہی پیارا جواب ہے. اس کے بعد کہا گیا کہ یہ جانوروں میں تمہارے لیے عبرت، وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَّبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِّلشَّارِبِينَ. دیکھو قرآن حکیم، یہ بلڈ سرکولیشن کا جو نظریہ ہے، یہ قرآن حکیم کے نزول کے 1000 سال بعد دریافت ہوا ہے، ابن نفیس نے ایجاد کیا، ایک مسلم سائنٹسٹ ہے، بلڈ سرکولیشن کا نظریہ اس نے پیش کیا ابن نفیس نے، اور 1000 سال بعد دریافت ہوا یہ نظریہ بلڈ سرکولیشن کا، قرآن حکیم نے پہلے بیان کر دیا. کیا؟ نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَّبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِّلشَّارِبِينَ. کہتے دودھ کیسے نکلتا ہے اور خالص کیسے نکلتا ہے، پینے والوں کے لیے مزیدار ذائقہ دار کیسے ہوتا ہے؟ کہتے جب جانور غذا کھاتا ہے، غذا تو میدا اس کو پیستا ہے، یہ غذا کھایا اس نے پیٹ میں گیا، اب میدا کیا کرتا ہے اس کو پیستا ہے غذے کو، اور اس کے بعد گوبر کو جو فضلہ ہوتا ہے نیچے کر دیتا ہے، فضلے کو نیچے کر دیتا ہے، اور اس کے بعد دودھ کو بیچ میں کر دیتا ہے، اس کے اوپر خون ہوتا ہے. یہ ترتیب بتائی گئی، دینی یہی ترتیب ہے جو قرآن حکیم نے بتائی، من بین فرث ودم لبنن، یہ خون اور گوبر کے درمیان یہ دودھ ہوتا ہے، یہ پلس سرکولیشن کے نظریہ 1000 سال بعد دریافت ہوا ہے. قرآن حکیم بولتا ہے اس کے درمیان ہوتا ہے، نیچے گوبر ہے، میدے نے پیس کر گوبر کو نیچے کر دیا، اور اس کے بعد بیچ میں دودھ ہے اور اوپر یہ خون ہے، پھر اس کے بعد جگر کیا کرتا ہے، اس خون کو ورید کے ذریعے اور نالیوں کے ذریعے خون کے یہ پورے جسم کے اندر پہنچا دیتا ہے. بہرحال یہ گوبر اور فضلہ اور خون کے بیچ میں یہ دودھ ہوتا ہے. اللہ فرما رہا ہے ہماری قدرت دیکھو کہ خون اور گوبر کے درمیان سے ہم دودھ کو نکالتے ہیں، کیا مجال کہ اس میں خون کی آمیزش ہو یا گوبر کی آمیزش ہو، خالصاً سائغ للشاربین، یہ ہماری قدرت ہے، عبرت ہے کہ ہم نے ان کو پیدا کیا. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. اب جانور کو تذکرہ آیا تو آگے مدھمکھی کا تذکرہ ہے، بی کا، بی، چلیے پڑھ لیتے ہیں، اسی وجہ سے اسی کے نام سے اللہ نے اس سورت کا نام رکھا ہے. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِن بُطُونِهِ شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُ فِيهِ شِفَاءٌ لِّلنَّاسِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اللہ، اوحا، ہم نے پلان دے دیا ہے، وہی کرنے کا مطلب کوئی فرشتہ آتا بتاتا، اس کو نہیں، پلان دے دیا ہے، پلان یعنی ایک کمپیوٹر ہے، اس کے اندر ایک ڈیٹا دے دیا گیا، اس کو وہ ڈیٹا فیڈ کر دیا گیا. ہاں، ایک عجیب بات ہے، یہ موبائل جو ہے یہ دنیا ہی میں چلتا ہے، یہ موبائل دنیا ہی میں چلتا ہے، اسے عالم برزخ میں اگر ڈال دو، اس ہوائی جہاز، اس جہاز میں جو ملک الموت لے جاتا ہے، برزخ میں قبر میں اگر ڈال دو اور یہاں سے اگر لگاؤ مردے کو فون، دس نمبر ڈز ناٹ ایگزسٹ، دس نمبر ڈز ناٹ ایگزسٹ، یہ نمبر یہاں نہیں موجود، نہیں یہ نمبر یہاں موجود نہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ ڈیٹا فیڈ کر دیا، کس میں؟ مدمکھی میں، شیطان میں. وہ اوحا، اس کو ایحا سے تعبیر کیا، تو اوحا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یعرشون. کہا کہ تین جگہوں پر ہی گھر بنا، اور تین جگہوں کے علاوہ چوتھی جگہ پر گھر نہیں بناتی، قرآن حکیم نے تین جگہوں پر بتا دیا، تین جگہوں پر بنا دیا. کہاں؟ پہاڑوں پر، گھروں پر، اتخذی من الجبال بیوتم ومن الشجر، پہاڑ پر، درخت پر، مما یعرشون، اور مصنوعی طور پر وہاں جو مکھی کو بٹھا دیتے مکھیاں آ جاتی ہیں، تین ہی جگہ ٹٹیوں پر، چوتھی جگہ پر کہیں گھر نہیں بناتی. قرآن حکیم نے جو فیصلہ کر دیا، جو محاکمہ کر دیا، جو تبصرہ کر دیا، وہ محاکمہ حرف آخر ہے، چوتھی جگہ کہیں نہیں بناتی، پہاڑ، درخت، اور وہ مصنوعی طور پر جہاں مکھیاں بٹھا دیتے ہیں اور وہ مکھیاں آ جاتی ہیں اور مصنوعی طور پر شہد حاصل کیا جاتا ہے. اور
اتخذنا. آپ دیکھیں اتخذی یہ مونس کا صیغہ ہے, اس کا مطلب جو فیمیل بھی ہوتی ہے وہی حکمراں ہوتی ہے, اس کو جو فیمیل بھی ہوتی ہے وہی حکمراں ہوتی ہے. ہم لوگ یہ سمجھتے تھے کہ نر جو ہوتا ہے وہ حکمراں ہوتا ہے, یہ آیت کریمہ بتا رہی مونس کا صیغہ لا کر کے کہ فیمیل بھی جو ہوتی ہے وہ حکمراں ہوتی ہے چھتے کے اوپر, رانی بھی جو ہوتی ہے رانی شہد کی مکھی. ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر مما یارشون. اچھا ایک پاؤنڈ شہد حاصل کرنے کے لیے ایک پاؤنڈ اتنا سفر کرتی ہے شہد کی مکھی کہ دنیا کے تین مرتبہ دنیا کے کنارے دنیا کے محیط کو تین مرتبہ سفر کرنے کے برابر, ایک پاؤنڈ شہد حاصل کرنے کے اتنا سفر کرتی ہے اللہ. اور ایک بات یہ بتائی گئی کہ جو چوس کر لاتی ہے وہی نہیں رکھتی وہاں اس میں چھتے میں, اور چھتا بھی کیسا, ایسا لگتا ہے جیسے کسی ماہر انجینئر نے کسی کیمسٹری کے پرکار کو لے کر کے بالکل مسدس انداز میں بناتا ہے, شش کوڑ ہوتا ہے, چھ زاویے ہوتے ہیں اس سے. اور ایک انجینئر کو یہ بتایا کہ اگر کوئی مکان بنانا ہو اور خالی جگہ نہ چھوٹے ساری جگہ پر ہو جائے تو ایک ہی طریقہ ہے کہ کمرے مسدس بنائے جائیں, ہاں سوداسی شکل بنائے جائیں. یہ شہد کی مکھی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ڈیٹا دیا ہے, اس کے دماغ میں ڈالا ہے. اور ایک بات اور معلوم ہوئی کہ جو لاتی ہے چوس کر منہ میں پھول یا پھل کا رس وہ بینی نہیں ڈالتی, کھا لیتی ہے, سم کلی کھا لے. اور جانتے ہیں یہ زہریلی ہے, جس کے پیچھے پڑ جاتی ماری ڈالتی ہے, پوری ایک فوج ہوتی ہے, اگر ان کو کوئی چھیڑ دے گیا کام سے. یہ زہریلی مکھی ہے, یہ کھا لیتی ہے اور جو چیز چوس کر لائی ہے اس کے پیٹ میں چلے گی, بطن میں, یخرج من بطونہا ہے, اس کے پیٹ سے نکلتا ہے, اس کا مطلب اس نے کھا لیا ہے. اور اس کا پیٹ در حقیقت ایک کیمیکل لیب ہے جو وہاں کیمیا تعامل سے انٹریکشن سے وہاں یہ شہد بنتا ہے, اس کے بعد اگل دیتی ہے لا کر کے. ثم کلی من کل الثمرات فسلکی, اس کو یہ قرآن ہے, ثم کلی حرف آخر ہے, اس کے اوپر کوئی تفسرہ نہیں ہے, جو کہہ دیا سو کہہ دیا ختم. ثم کلی من کل الثمرات فسلکی سبل ربک ذللا, اور یہ اللہ کے راستے پر چلتی ہے بہت ہی خاکسار بن کر, کیسے کتنی بھی دور چلی جائے. اس آیت کریمہ کا مطلب مفسرین نے بتایا ہزاروں میل کے فاصلے پر چلی جائے لیکن اپنا چھتا نہیں بھولتی, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو وہ دماغ دے دیا ہے, اپنا راستہ نہیں بھولتی, چھتے پر آ جاتی, بھٹکتی نہیں کہیں. فَسْلُكِ سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِ اللَّهُ, اور بتایا کہ شہد کے مختلف اثرات ہوتے ہیں اور شہد کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں. اَفِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ, اس کے اندر ہر چیز کے لیے تمام لوگوں کے لیے شفا ہے. پہلے اطبا کوئی بھی دوا دیتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ اس کو شہد خالص کے ساتھ استعمال کر, ایسا بولتے ہیں. اور ایک بہترین پریزرویٹر ہے, کون شہد, ہنی. لاشوں کو اس کے اندر رکھ دیا جاتا تھا, ہزاروں سال تک لاشیں محفوظ رکھتی, ایک عمدہ قسم کا پریزرویٹر. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو دوائیوں کے اندر الکوہل ڈالا جاتا ہے, میرا خیال آلٹرنیٹیو موجود ہے, الکوہل ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, شہد بہترین پریزرویٹر ہے, الکوہل کو اسی لیے استعمال کیا جاتا ہے پریزرو کرنے کے لیے, تو جب اس کا الٹرنیٹیو موجود ہے پریزرویٹر ہے شاندار, کون ہنی, تو کیوں نہیں اس کو استعمال کیا جاتا. ہزاروں سال تک لاشوں کو اس میں رکھ کر کے منہ کے اندر محفوظ رکھا جاتا تھا, تو بہترین پریزرویٹر پہ کوئی چیز خراب نہیں ہوتی اگر شہد کے اندر ڈال دیا جائے. لاش کو ڈال دیا جائے لاش نہیں سڑتی, کسی چیز کو ڈال دیا جائے تو وہ چیز خراب نہیں ہوتی, بہترین پریزرویٹر. اور اینٹی بایوٹک ہے, اینٹی بایوٹک بھی ہے, اگر آدمی کے کان میں درد ہو رہا ہو, کسی بچے کے کان میں درد ہو رہا ہو, تو اسٹیرائل واٹر میں, ما یقین میں اسٹیرائل واٹر کس کو بولتے, پہلے گرم کر لیا جائے اچھی طرح پانی کو, پھر ٹھنڈا کر لیا جائے, یہ جو گرم کر کے جو ٹھنڈا پانی, دیٹ از کالڈ اسٹیرائل واٹر, ما یقین اس کو بولتے. تو ما یقین کے اندر گنگنے پانی کے اندر شہد کو ڈال کر کان میں ڈال دو, ٹھیک ہو جائے گا. ناک میں کوئی پرابلم ہے تو گنگنے پانی کے اندر ما یقین کے اندر ڈال کر کے ناک میں ڈال دو, ناک کی بیماری ٹھیک ہو جائے گی. تو بہترین اینٹی بایوٹک ہے, شاندار پریزرویٹو, اینٹی بایوٹک. اور قبض کشا ہے, آدمی کے پیٹ میں کچھ گڑبڑی ہے, قبض ہے,
تو اس کو ملین کر دیتا ہے. قبض کشا ہے, ملین ہے, پیٹ کو صاف کر دیتا ہے, بہترین قبض کشا ہے. اور اینٹی بایوٹک اس انداز سے بھی کہیں زخم ہو تو اگر شہد لگا دیجئے تو زخم جو سڑے گا نہیں, اس لیے کہ بہترین اینٹی بایوٹک ہے. جراثیم کو مار دیتا, اندر نہیں آنے دیتا, بالکل نہیں, اینٹی بایوٹک زخم کو مندمل کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی چیزیں اس کے اندر رکھی ہیں اور بے شمار فوائد اس کے ہیں. فی شفاء للناس کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس تبصرے کو ختم کر دیا. آگے یہ فرمایا گیا, بہت غور سے سنو ہے, فلا تضربوا للہ الامثال, اللہ کے لیے مثالیں مت بیان کرو. یہ کہا گیا کیوں؟ اس لیے کہ جتنی اعتقادی خرابیاں وجود میں آئی ہیں, ریپیٹ کرتا ہوں, جتنی اعتقادی خرابی, آدمی کا عقیدہ بگڑا ہے, جتنی بھی اعتقادی خرابیاں وجود میں آئی ہیں مثال دینے کی وجہ سے. کیسے؟ انسانوں کے مخلوق کے بیٹے بیٹیاں ہیں, اللہ کے بھی بیٹے بیٹیاں ہیں, چلیے عقیدہ بن گیا کہ فرشتہ اللہ کی بیٹی ہیں, قرآن میں بیان کیا گیا, یہ عقیدہ تھا مشرکین کا کہ مخلوق کے انسانوں کی بیٹے بیٹیاں ہیں تو اللہ کے بھی بیٹے بیٹیاں ہیں, یہ عقیدہ بن گیا. بادشاہ تک پہنچنے کے لیے سفارشی کی ضرورت, لہذا اللہ تک پہنچنے کے لیے کسی بابا کی ضرورت. لیجیے, تو یہ جو مثالیں ہیں, جس طریقے سے چھت پر پہنچنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت, ایسے ہی اللہ تک پہنچنے کے لیے کسی پیر کی ضرورت, ایسے ہی کنویں سے پانی نکالنے کے لیے ڈول اور رسی کا وسیلہ, ڈول اور رسی کی ضرورت, ایسے ہی اللہ تک پہنچنے کے لیے کسی بابا کی ضرورت. یہ مثالیں اللہ نے فرمایا, مثالیں مت بیان کرو. اچھا, کیسے, کیوں؟ آگے اس کا جواب دیا جا رہا ہے, مثالیں کیوں نہیں بیان کی جا سکتی؟ آگے اس کا جواب ہے, ضرب اللہ مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على, ارے تم ہی دیکھ لو, ایک مالک ہے, ایک نوکر ہے. مالک, مالک کی جو حیثیت ہے, مالک کو نوکر کے اوپر چسپہ نہیں کیا جاتا, نوکر کو مالک کے اوپر چسپہ نہیں کیا جاتا. تو جب انسان ہونے کے باوجود, دونوں انسان ہیں, دونوں مخلوق ہیں, اس کے باوجود دونوں کو ایک دوسرے کے اوپر چسپہ نہیں کیا جا سکتا, تو ہر اعتبار سے خالق مخلوق سے الگ ہے, تو مخلوق کے صفات کو خالق کے صفات کے ساتھ کس طرح ملایا جا سکتا ہے, یہ بتایا گیا ہے. یوں نہیں, ارے بھائی یہ آقا ہے, یہ غلام ہے, یہ مالک ہے, یہ نوکر ہے, جبکہ دونوں انسان ہیں, تو ایک دوسرے کے اوپر چسپہ نہیں کیا جا سکتا, ایک دوسرے کے لیے مثال نہیں لائی جا سکتی. تو خالق کے لیے مخلوق کی مثال کیسے لائی جا سکتی ہے؟ غلام کی مثال دے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے مملوک کی مثال دے کر کے واضح کی. آگے فرمایا گیا, ایک مولوی بہت دور دوست خریدا کر رہا تھا, ارے یہ کیا جان ہے, غوث اعظم کا مرتبہ, آپ جب اس عالم وجود میں آئے تو 15 پارے کے حافظ سے, یہ بیان کیا, یہ لکھا ہوا شیخ عبد القادر جیلانی کے بارے میں کہا گیا کہ 15 پارے کے حافظ سے. اب دیکھیے آئے تو قرآن, یہ دیکھ, وہ تو ٹیبل توڑ رہا ہے, ٹیبل توڑ رہا ہے کہ 15 پارے کے حافظ ہو کر کے. اب قرآن دیکھو کہ قرآن, یہ مولوی صحیح, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا, تم ایک چیز بھی نہیں جانتے تھے, ایک چیز کبھی نہیں ہوتا. اب بتائیے, قرآن کہہ رہا ہے ایک چیز کر لیں, یہ 15 پارے کہا کس چیز؟ اب قرآن صحیح ہے یا مولوی کی بات صحیح ہے؟ تو قرآن ایک میزان ہے, محیمن ہے, قرآن کی میزان پر ہر بات رکھ کر کے پرکھ لو, اگر اوکے ہو جائے تو ایکسیپٹ اٹ, اور ریجیکٹ ہو جائے تو ریجیکٹ اٹ. صاف, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, اللہ ہی ہے جس نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا, تم ایک چیز نہیں جانتے. اور عربی کا طالب علم جانتا ہے, اگر نکرہ تحتن نفی ہو تو عموم کا فائدہ دیتا ہے, اللہ نافیہ ہے اور شیئا نکرہ ہے, ظاہر ہے کہ نکرہ تحتن نفی ہے, نکرہ تحتن نفی ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے, تم ایک چیز بھی نہیں جانتے. صاف نفی کر دی گئی, ایک چیز بھی نہیں جانتے. ہاں آدمی علم لے کر نہیں آتا, کیا لے کر آتا ہے؟ استعدادات علم لے کر آتا ہے. وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ, آدمی کانوں سے علم حاصل کرتا ہے, آدمی آنکھوں سے علم حاصل کرتا ہے, آدمی دماغ سے علم حاصل کرتا ہے, تو گویا کہ نالج لے کر نہیں آتا بلکہ فیکلٹیز آف نالج لے کر کے آتا ہے. آدمی علم لے کر نہیں آتا بلکہ استعدادات علم لے کر کے آتا ہے, یہ بتایا گیا. کوئی ماں کے پیٹ سے علم لے کر نہیں آتا, لہٰذا عمر بھی جھوٹا ہے اس آیت کریمہ کی روشنی. اللہ کیسا محاکمہ کرتا ہے قرآن حکیم, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ.
بڑی ہستی کی بڑی بات ہے, کیا بول سکتا. ایک جگہ فرمایا گیا شیطان کہتا کہ میرا بس کن پر چلتا ہے کن پر نہیں چلتا, بتا دیا انما سلطانہ علی الذین لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا علی ربہم یتوکلون, جو ایمان والے ہیں وہ صرف اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں, میرا پس ان کے اوپر نہیں چلتا. یہ جتنے لوگ ہیں اللہ کا در چھوڑ کر کے نہ جانے کن کن دروں کے اوپر بھٹکتے رہتے ہیں, یہ در حقیقت ان کے اوپر ان کے پاس توکل نہیں ہے, اسی وجہ سے پھنس جاتے ہیں. اے ہے ہے, ایمان کے ساتھ توکل رہنا تب آدمی ایک آستان کا پابند ہوتا ہے, ورنہ کتنے دروں کے اوپر جاتا ہے. اور اگر آدمی ایک در پہ رہے تو دور دور نہیں ہوتا, ہر در پہ جائے تو دور دور کتے کو بھگاتے دور دور ایسا ہوتا ہے. تو ایک در کا اگر ہو جائے تو دور دور نہیں ہوتا, ہر جگہ جائے جگہ جگہ جائے ہر جگہ دھوت کرا جائے دور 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 کہیں کچھ نہیں ملتا اس کو, دینے والا تو صرف ایک ہی ہے اور ایک ہی راستہ ہے جہاں سے آدمی مایوس نہیں ہوتا, اور جہاں مانگا نہ جائے تو ناراض ہوتا ہے, مانگ لیا جائے تو بڑا خوش ہوتا ہے. آخر میں فرمایا گیا کہ دعوت اگر دے تو دعوت کے تین طریقے ہیں اور مدعوین تین طریقے کے ہوتے ہیں, ایک ارباب دانش عقل والے ہوتے ہیں تو اسے حکمت سے بات کیجیے, اور عام لوگ ہوتے ہیں موعظت سے بات کیجیے, نموعظت سے بات نرمی سے, ذرا اچھے الفاظ ہوں اور ذرا سلجھے ہوئے الفاظ ہوں, ذرا بھاری بھرکم الفاظ نہ ہوں. تو اگر ارباب دانش ہے تو حکمت سے بات کی جائے, اور اگر عوام ہے تو موعظت کے ساتھ بات کی جائے, اور اگر ارباب خصومت ہے مجادلہ کرنے والے بحث کرنے والے تو پھر جدال احسن, آ جاؤ مناظرہ کر لیتے, آ جاؤ مناظرہ کر لیتے. یہ آخری یہ اسٹیپ ہونا چاہیے, پہلے حکمت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ دعوت دینے کا مطلب دونوں مدعو کے لیے بھی حکمت ضروری ہے اور دائی کے لیے بھی حکمت. اب آدمی لوٹا لے کر کے باتھ روم جا رہا ہے, مولوی صاحب ذرا رکیے, کیا بات, ایک مسئلہ پوچھنا ہے, ارے جانے دینا, تو یہ حکمت کے خلاف. تو بتایا گیا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن. اربا بدانش کی عقل اچھی ہوتی ہے, بڑے پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں تو ذرا منطقی انداز میں بات کیجیے, عالمانہ انداز میں بات کیجیے حکمت کے ساتھ, اور اگر عوام ہے تو موعظت کے ساتھ سیدھے سادھے الفاظ میں انہیں جنت دوزخ مسئلے مسائل ہلکے سے وہ بیان کر دیے, اور اگر ارباب خصومت میں سے ہے تو پھر آ جاؤ مناظرہ کر لیتے ہیں, آؤ مناظرہ کر لیتے ہیں. یہ رہا چودھویں پارے کا خلاصہ, اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.